نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك واصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم حمد و صلاة کے بعد گفتگو کا عنوان ہے حج کا فلسفہ حج کے اسرار حج کے رموز حج کی کچھ حکمتیں جو بزرگوں نے کتابوں میں درج فرمائی ہیں اور جو بعض جگہ ہم کم علموں کی سمجھ میں بھی چند باتیں آتی ہیں قرآن حکیم نے ارشاد فرمایا ہے کہ وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا فرمایا اللہ کے لیے لوگوں پر اس گھر کا حج کرنا ہے جو اس تک پہنچنے کی طاقت رکھتا ہے اس پر اس گھر کا حج فرض ہے جو اس تک پہنچنے کی طاقت رکھتا ہے جو مال رکھتا ہے ہمت رکھتا ہے وہ یہاں آئے گا حج بنیادی طور پر ایک عاشقانہ عبادت ہے ایک عاشقانہ عبادت ہے کچھ عبادتیں ایسی ہوتی ہیں جو مالی ہوتی ہیں اور کچھ ایسی ہوتی ہیں جو بدنی ہوتی ہیں زکوٰۃ دینا مالی عبادت ہے فطرانہ دینا مالی عبادت ہے صدقات و خیرات مالی عبادت ہے نماز پڑھنا یہ بدنی عبادت ہے روزہ رکھنا بدنی عبادت ہے نفل ادا کرنا یہ حج وہ عظیم نعمت ہے وہ عبادت ہے جو مرکب ہے مال بھی خرچ ہوتا ہے اور وجود کی طاقت بھی لگتی ہے مالی بھی ہے اور بدنی بھی ہے اور نبی رحمت نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے حضور علیہ الصلاۃ والسلام فرمانے لگے کہ جو مال تم حج پہ خرچ کرتے ہو اللہ تبارک و تعالی تمہیں ایک ایک روپے پر کئی کئی ہزار کا اجر عطا فرماتا ہے اور ایک حدیث میں یوں بھی ارشاد فرمایا کہ ان کے ایک درہم پر اللہ تعالی جو حج پر مال خرچ ہوتا ہے 10 لاکھ کا اجر عطا فرماتا ہے 10 لاکھ کا تو حج مالی عبادت بھی ہے اور حج بدنی عبادت بھی ہے اب حج میں آپ یہ دیکھیے کہ انسان کو ملتا کیا ہے میسر کیا ہوتا ہے اس نے کرنا کیا ہے یہاں سے جب انسان چلتا ہے حج کے لیے تو وہ پوری دنیا میں آپ گھوم کے دیکھ لیں مسلمان جہاں جہاں بھی رہتے ہیں ان کا لباس پہننے کا انداز الگ ہے گفتگو کرنے کا انداز الگ ہے اہل عرب میں بھی اب یہ ہوا ہے کہ مختلف علاقوں میں عربی بولنے کے انداز مختلف ہو گئے مختلف جگہ پہ عربی مختلف انداز میں بولی جاتی ہے ہمارے ہاں آپ دیکھ لیں پاک و ہند میں اردو بولنے کا سٹائل مختلف جگہوں کا مختلف ہے لباس پہننے کا انداز بھی سب جگہوں کا اپنا اپنا ہے اب جب آپ کو حج کے لیے جانا ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے سب سے کہا کہ لباس ایک جیسا پہننا تم کروڑ پتی ہو یا ارب پتی ہو یا کھرب پتی ہو تم نے 2 چادریں ایک تہمت باندھ لو ایک اوپر اوڑھ لو ایک طرح کا اور لطف کی بات یہ ہے کہ سلا ہوا نہیں ہونا چاہیے اگر سفید لباس کی اجازت دی جاتی اور 2 چادروں کی دی جاتی تو سب اپنی اپنی مرضی کا سلا لیتے سلا ہوا نہیں ہونا چاہیے ایک کی تہمت باندھ لو ایک اوڑھ لو اپنے اپنے لباس چھوڑو ایک لباس میں آ جاؤ اور اب تم نے اپنی اپنی بولی نہیں بولنی بلکہ کہنا کیا ہے لبئی اللہم لبئی لبئی کا لا شریک لک لبئی ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبئی یہ تم نے کہنا ہے اپنی اپنی بولی نہیں بولنی ایک لباس
ایک انداز گفتگو، عربی بولنی ہے تو اس میں وظیفہ بھی ایک ہے سب کا، لبیک اللہم لبیک، ایک وظیفہ، ایک انداز، اس ایک ترتیب کے ساتھ تم کو آگے بڑھنا ہے، اور اسی ایک مرتب ترتیب کے ساتھ تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ عالی مرتبت میں حاضر ہونا ہے. کرنا کیا ہے؟ بیت اللہ شریف جانا ہے. فرمایا ہاں وہاں بھی جانا ہے، لیکن اس کے بعد نہ کھلے میدان ہیں، کھلے میدان، جاؤ جا کے منا میں خیمہ لگا لو، ایک لباس، ایک بولی. اب سمجھ آئی، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و عیاض، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نوا. اب سمجھ آئی اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر. خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. اب سمجھ آئی معاملہ کیا ہے؟ ایک کر دیا سب کو، بندہ و صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے. اب ایک لباس میں ملبوس جانا ہے. عبادت اپنی مرضی کرنے کا نام نہیں، عبادت اللہ کی مرضی کرنے کا نام، حضور علیہ السلام کی مرضی پر چلنے کا نام. بیت اللہ شریف کا طواف کیا تو کہا جاؤ جا کے خیموں میں بیٹھ جاؤ، منا کے خیموں میں. کرنا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں، نمازیں پڑھنی ہیں جو روٹین سے پڑھتے ہو، بس تمہیں ایک خیمے میں رہنا ہے. یا اللہ ہم نے تو اپنا گھر چھوڑ دیا، مکان چھوڑ دیا، اور اگر تھوڑا سا آپ یہاں رک کے غور کریں تو دو چادریں اسی طرح اوڑی ہیں جس طرح کفن اوڑا جاتا ہے، بال بچے یہی رہ گئے، بینک بیلنس یہی رہ گئے. اور کہتا بھلا کیا ہے؟ کہتا یہ کہ لبیک، اللہ میں حاضر ہو گیا ہوں، اللہ میں حاضر ہو گیا ہوں. وہی جس طرح اس نے جانا نہیں سب کچھ چھوڑ کے کفن میں اپنا منہ لپیٹ کے، اسی اندر اللہ آ گیا ہوں نا، میں حاضر ہو گیا ہوں، میں اللہ میں حاضر ہوں. حاضر ہو گیا، جاؤ جا کے منا کے خیموں میں بیٹھو. خیمے میں بیٹھے رہے، پھر فرمایا اب نو ذی الحج آئی ہے تو جاؤ جا کے عرفات میں بیٹھو. نمازیں پڑھی جا رہی ہیں، میدان عرفات میں مغرب کی اذان ہوئی، سمجھیے گا بات کو، مغرب کی اذان ہوئی تو حکم یہ ہے کہ تم نے وہاں نماز نہیں پڑھنی، اذان سن لی. عام دنوں میں حکم یہ ہے کہ مغرب کا وقت ہو جائے تو اس کو جلدی ادا کر لو. اب یہاں بتلایا گیا کہ نماز یہاں نہیں پڑھنی، مزدلفہ میں جا کے پڑھنی ہے. وہاں جاتے جاتے شاہ کا وقت ہو جاتا ہے. اب اس طرح کرو، دو نمازیں اکٹھی پڑھو، دو نمازیں اکٹھی پڑھو. وہاں تم خیمے میں تھے، منا میں، عرفات میں بھی خیمہ میسر آیا تھا، اب مزدلفہ میں تم نے رات رہنا ہے پر بغیر خیمے کے رہنا ہے. اللہ کیوں؟ فرمایا میری حکمتیں، میرا تمہارے ساتھ پیار ہے. میں نے بڑے بڑے رئیسوں کو، وزیروں کو، مالداروں کو، بڑے بڑے نامور لوگوں کو روڑوں پہ لیٹے ہوئے دیکھا ہے. اتنے اتنے موٹے روڑے ہیں، نیچے پتھر پڑے ہیں، سوئے ہوئے ہیں. بنداؤ صاحبو محتاجو گنی ایک ہوئے، بس تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے، لیٹے ہوئے. اللہ کریم نے حج کے اندر جو اسرار رکھے، جو حکمتیں رکھی، وہاں لیٹے ہیں سب، آرام کر رہے ہیں. اب وہاں سے نکلو، اب کیا حکم ہے؟ فرمایا واپس آؤ منا میں، شیطان کو کنکر مارو، جمرات کی رمی کرو، مارو کنکر. ایک دیوار بنی ہے، اسے کنکر مارو. اللہ کا دشمن جان کے اسے مارو. اب تم اسے مار کر کے نکلے تو اب قربانی دو، اب قربانی کرو. حاجی نے قربانی کی، جو تمتو حج والا تھا اس نے قربانی کری. اب فرمایا اس طرح کرو، یہ میرے دیے ہوئے بال ہیں تمہارے سر پہ، انہیں منڈوا دو. منڈوا دیے. مالک اب کیا کریں؟ فرمایا اب جاؤ جا کے بیت اللہ کا پھر سے طواف کرو. اللہ یہ سارا کیا ہے؟ فرمایا میری تم سے محبت ہے، تمہاری مجھ سے محبت ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا حجر اسود کو چومنے لگے تو فرمانے لگے تو پتھر ہے، تو کیا نفع نقصان دے گا، میں تجھے کبھی نہ چومتا. ہائے حضرت عمر کے لفظ دیکھیے، فرمایا میں تمہیں کبھی نہ چومتا، تو پتھر ہے، پر میں تجھے بار بار چوموں گا، اس لیے کہ تجھے مدینے والے رسول نے چوما ہے. میں چوموں گا، بار بار چوموں گا. یہ عشق ہے، یہ ذوق ہے، یہ درد ہے، یہ کیف ہے، یہ اللہ والوں کی نشانیاں ہیں. یہ حج کا فلسفہ سمجھیے. اچھا بھلا سیانہ آدمی ہے، وہ چلتا ہے تو بڑے وقار کے ساتھ چلتا ہے، وہ دھیمے دھیمے قدم اٹھاتا ہے، وہ اس کا انداز
بڑا پروقار ہے چلنے کا طریقہ، لیکن جب وہ صفا مروہ کرتا ہے نا، کر کیا رہا ہے؟ دو پہاڑیوں کے درمیان چکر لگا رہا ہے، پر ایک مقام ایسا آتا ہے کہ اسے وہاں بھاگنا ہے۔ کیوں بھاگنا؟ اس لیے کہ جناب حاجرہ بھاگی تھی، جناب حاجرہ یا اللہ وہ تو پانی کے لیے بھاگی تھی، تو یہاں تو حاجی کی بغل میں پانی کی بوتل موجود ہے، گلے سے لٹکائے ہوئے ہے، سامنے کوڈر لگے ہوئے ہیں، اللہ کیوں بھاگے؟ فرمایا بس اس کا بھاگنا پسند ہی بڑا آیا، وہ میرے حکم پر اپنے بیٹے کے لیے بھاگتی تھی تو پسند ہی بڑا آیا ہے۔ بڑا بڑا باوقار عالم فاضل شیخ بھاگتا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ بندہ اپنے رب سے محبت کر رہا ہے، یہ اس کے حکم پہ دوڑ رہا ہے۔ وہ تو علت تھی، وہاں تو وجہ تھی، وہاں تو مسئلہ تھا، لیکن یہ دوڑے جا رہا ہے کیوں؟ ایک حکمت ہے، ایک دلیل ہے، ایک وجہ ہے۔ حج کے موقع پر جتنے کام ہیں، اگر انسان اپنی عقل کا زور لگائے گا نا کہ میں سمجھوں یہاں حکمت کیا ہے، یہاں حکمت کیا ہے، تو یہ تو نادان رہ جائے گا، عقل تو ٹھوکریں کھائے گی۔ بہتر یہ ہے کہ عقل کو سمیٹے اور اکٹھی کر کے رسول اللہ کے قدموں میں رکھ دے، نبی کریم کا غلام کر دے عقل کو، عقل کو حضور کا غلام کر دے، اور ذوق سے، شوق سے، تڑپ سے، درد سے آگے بڑھے، بیت اللہ شریف کا طواف کرے۔ یہ سارے اللہ سے محبت کی باتیں ہیں، یہ اس سے پیار کی دلیلیں ہیں، یہ عشق الہی ہے جو انسان کے سینہ میں موجزن ہوتا ہے، جو اس کو سوارتا ہے، جو اس کو نوازتا ہے، جو اس کو عطا کرتا ہے۔ دیکھیے گا، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نبی کریم علیہ السلام کی مسجد میں بیٹھا تھا، ایک انصاری اور ایک سقفی حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے، اور سلام عرض کرنے کے بعد نہ دونوں بیٹھ گئے، تو حضور نے فرمایا جو پوچھنا ہے پوچھو۔ حضرت ابن عمر فرماتے ہیں وہ دونوں خاموش ہی تھے، تو حضور فرمانے لگے میں نہ بتاؤ تم کیا پوچھنے آئے تھے؟ خیال آیا مسلمان نیک و بد پہچان جاتے ہیں، اور محمد آدمی کے دل کی باتیں جان جاتے ہیں۔ فرمایا میں نہ بتاؤں تم کیا پوچھنے آئے تھے، بتاؤں میں؟ اور اس کی حضور کمال ہو جائے اگر آپ بتا دیں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم یہ پوچھنے آئے تھے نا کہ ہم اپنے گھر سے جب کعبہ معظمہ کے ارادے سے نکلیں تو وہ کیسا ہے، اس میں ثواب کتنا ہے، پھر طواف کریں تو ثواب کتنا ہے، اور پھر شام تک عرفات میں ٹھہریں تو ثواب کتنا ہے؟ حضور فرمانے لگے تم یہی پوچھنے آئے تھے نا کہ پھر ہم جب جمرات کی رمی کریں، گویا شیطان کو کنکر ماریں، تو ثواب کتنا ہے، اور پھر تم یہی پوچھنے آئے تھے نا کہ جب ہم طواف کریں تو اس کا ثواب کتنا ہے، طواف جس کو آپ رکن اعظم ہے جو حج کا، طواف افاضہ بھی جس کو کہا جاتا ہے، وہ ہم کریں تو اس کا ثواب کتنا ہے، طواف زیارت بھی جس کو کہا جاتا ہے، یہ ساری باتیں پوچھنے آئے تھے۔ کہتے ہیں انہوں نے عرض کی اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث کیا ہے، بالکل ہم یہی سوال کرنے آئے تھے، اور کوئی غیب تم سے نہاں ہو بھلا جب خدا ہی نہ چھپا رہا، تم پر کروڑوں درود۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پھر بیان فرمایا، حضور فرمانے گئے لو بھائی سنو بات، لو بھائی، کس نے کہا؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا لو بھائی سنو، پھر بات سنو۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرمانے لگے جب تم بیت اللہ شریف کا ارادہ لے کر گھر سے نکلتے ہو، اور تمہاری ناکا، تمہاری اونٹنی جو پاؤں زمین پہ رکھتی ہے، تمہاری سواری جو پیر زمین پہ رکھتی ہے، تو ایک قدم کے عوض اللہ تمہارا ایک گناہ معاف کرتا ہے، ایک نیکی دیتا ہے، اور ایک درجہ تمہارا بلند کرتا ہے۔ اب نیکیاں کم نہیں ہو گئیں، جہاز پہ بھی جو جاتے ہیں ان کو بھی اونٹنی کے قدموں کے برابر ثواب ملے گا، فلسفہ حضور نے بیان فرمایا۔ پھر میرے رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرمانے لگے تمہارا طواف کے بعد دو رکعت نماز پڑھنا ایسا ہے جیسا تم نے کسی نبی کی اولاد میں سے کسی غلام کو آزاد کیا۔ اور پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمانے لگے صفا مروہ کی سعی اس طرح ہے جس طرح تم نے 70 غلام آزاد کر دیے۔ یہ اللہ کی محبت تو ہے ہی، پر حج کے اس فلسفے میں جو اس محبت پر تمہیں اجر دیا جا رہا ہے، 70 لوگوں کو اگر کوئی آزاد کرا دیتا ہے، یوں سمجھ لیں آج غلام تو نہیں ہے، تو 70 قیدی
اگر آپ آزاد کرا دیں گے تو کتنے راضی ہوں گے، اللہ کتنا راضی ہوگا؟ اگر 70 بے گناہ قیدی، تو فرمایا تم اگر صفحہ مروہ کی صحیح کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں 70 غلام آزاد کرنے کا ثواب عطا فرمائے گا۔ اور پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب تم شام تک عرفات میں وقوف کرتے ہو، کمال ہو گئی، اللہ اکبر، حد ہو گئی۔ فرمایا جب تم شام تک وقوف عرفات کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ آسمان دنیا کی طرف نزول اجلال فرماتا ہے اور تم پر فرشتوں کے سامنے اللہ فخر فرماتا ہے، اور دیکھو میرے بندے آئے، اللہ فخر فرماتا ہے، خدا خود امیر مجلس بھی، اللہ فخر فرماتا ہے فرشتوں کے سامنے، اللہ فخر فرماتا ہے، اللہ اکبر۔ فرشتوں دیکھو میرے بندے میرے پاس غبار آلود بالوں کے ساتھ دور دراز کے رستوں سے چل کے آئے ہیں، یہ میری جنت کی امیدوار ہیں۔ اور فرمایا اگر تمہارے گناہ، اے حاجیو، اگر تمہارے گناہ ریت کے ذروں، بارش کے قطروں یا سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہوں گے تو ضرور میں بخش دوں گا، سارے گناہ تمہارے معاف کر دیے جائیں گے، اور اے بندو لوٹ جاؤ، تمہیں بخش دیے گئے ہو۔ اور پھر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جب تم جمرات کی رمی کرتے ہو، جب تم شیطان کو کنکر مارتے ہو، تو ہر کنکری جسے تم پھینکتے ہو اس کے عوض اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارا ایک بڑا گناہ مٹا دیتا ہے۔ اور فرمایا تمہارا قربانی کرنا تمہارے پروردگار کے پاس تمہارے لیے ذخیرہ ہے، وہ خزانہ بن گیا وہاں تمہارے، اللہ اکبر۔ اور فرمایا جب تم اپنے سر کا حلق کرواتے ہو، اسے منڈوا دیتے ہو، تو ہر بال جسے تم نے کاٹا ہے اس کے بدلے تمہارے لیے ایک نیکی لکھی جاتی ہے، اور ہر بال کے عوض تمہاری ایک خطا بخش دی جاتی ہے۔ اور فرمایا اس کے بعد جب تم طواف کرتے ہو، طواف زیارت کرتے ہو، تو تمہارا کوئی گناہ باقی نہیں رہ چکا ہوتا، اب ایک فرشتہ اپنا ہاتھ تمہارے دونوں کندھوں کے درمیان رکھ کے کہتا ہے، تھپکی دیتا ہے، آئندہ نیک عمل کرنا، تیرے پچھلے سارے گناہ اللہ نے معاف کر دیے، آئندہ سیانہ بن جانا، اللہ نے تیرے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے ہیں، تیرے پچھلے بخش دیے گئے ہیں، اب آئندہ سمجھداری کا مظاہرہ کرنا۔ حج ایک ایسی عاشقانہ عبادت ہے، ایک ایسی زبردست عبادت، دیکھیے وہاں چلنا پڑتا ہے، وہاں سفر کرنا پڑتا ہے، لیکن ہم نے ایسے کمزور لوگ دیکھے جو بیساکھیوں کے سہارے چلتے ہیں اور اس کے باوجود پہنچے ہوئے ہیں، ایسے لوگوں کو دیکھا جو بیچارے ویل چیئر پہ ہیں اور وہ سفر کر رہے ہیں، اور کسی سے پوچھا گیا کہ جناب آپ اتنے کمزور ہیں تو یہاں تک کیسے آ گئے، تو کہا بس مالک نے بلایا ہے تو بندوبست بھی فرمایا ہے، اس نے اہتمام بھی کیا ہے، اس نے موقع بھی دیا ہے، اس نے اسباب بھی فراہم کیے۔ میرے محبوب کریم سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے غلاموں، وہاں کا جو انداز ہے، حج بیت اللہ شریف کا جو انداز ہے، وہاں کے جو موقع ہیں، وہاں کی جو عطائیں ہیں، وہاں کا جو کرم ہے، اس کو ذرا غور سے سماعت فرمائیں کہ حج کے موقع پر انسان پہنچتا ہے، اس نے بہت سارا پیسہ خرچ کیا ہے، وہ تھک گیا ہے، لیکن جب وہ حج سے فارغ ہوتا ہے نا، تو اس کے من میں جو خوشی ہوتی ہے اس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا، اس کی طبیعت کے اندر جو رقت ہوتی ہے، جو کیف ہوتا ہے، اور بڑے تھکے ہوئے لوگ، آٹھ ذی الحج کو احرام باندھا تھا، منا میں گئے تھے، کچھ کو سات کو ہی باندھنا پڑ گیا تھا، اور پھر وہ منا بھی گئے، پھر وہ مزدلفہ بھی رہے، پھر وہ عرفات میں بھی وقت گزار کے آئے، پھر شیطان کو کنکر بھی مارے، قربانی بھی ہوئی، سر کے بال بھی منڈوائے، اب بوڑھے بھی ہیں، بزرگ بھی ہیں، نوجوان بھی ہیں، آج ہی مل کے بیٹھے ہیں۔ دس ذی الحج کو جو کام کرنے ہوتے ہیں وہ بڑے مشکل ہوتے ہیں، اور رات کے تھکے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، اب مشورہ ہونے لگا کہ طواف زیارت نہ کل کریں گے، کیونکہ 12 کی مغرب تک کیا جا سکتا ہے، کل کر لیں گے، پرسوں کر لیں گے۔ ایک نوجوان کہنے لگا میرا تو دل ہے آج ہی چلے، بزرگ کہنے لگے تم چلو گے تو پھر میں بھی چلوں گا، اب یہ ہمتیں کون دے رہا ہے، یہ توفیق کون دے رہا ہے، یہ نواز کون رہا ہے، یہ ذوق کون پیدا کر رہا ہے، کون ہے جو ان کو کھینچے ہوئے بلا رہا ہے؟ اسی شام چلے گئے، بڑے تھک گئے، طواف کیا، بڑے رش میں کیا، بڑی مشکل سے کیا،
سعی کی، طواف زیارت کیا، واپس نکلے، اب رات کو واپس منا بھی پہنچنا ہے، اب مشورہ ہوا سستا نہ لیں، تھوڑا بیٹھ نہ لیں، وہ صاحب جو گلی کے کونے تک بڑی مشکل سے دکان سے کچھ چیز لینے پیدل جایا کرتے تھے، وہ کہنے لگے یار کچھ بھی نہیں ہوا چلتے ہیں، یہ کس نے ہمت بندھا دی؟ تو سمجھ میں آئی کہ میری طلب بھی تو تیرے کرم کا صدقہ ہے، یہ میری طلب بھی تو تیرے کرم کا صدقہ ہے، یہ پاؤں اٹھتے نہیں بلکہ یہ اٹھائے جاتے ہیں۔ کس ذوق سے لوگ جا رہے ہیں، کیا تڑپ ہے جو لوگوں کو لے کر کے جا رہی ہے، اور لوگ نا آپ یقین کریں حضرت عصمت پہ منہ رکھ کے لوگ روتے ہیں، میں نے دیکھا ہے مقام ابراہیم کے پاس کھڑے ہو کے لوگ روتے ہیں، کعبۃ اللہ کا دیدار کیا ہے تو لوگ روتے ہیں، تڑپتے ہیں، سسکیاں لیتے ہیں، یوں لگتا ہے کہ جیسے حضرت عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے ساری دنیا کا سفر کیا، بڑے بڑے جگہوں پہ گئے، بیت اللہ شریف بھی گئے، تو لوگوں نے ان سے پوچھا کہ یہ بیت اللہ شریف کیا ہے، آپ اس پر بھی تبصرہ کریں، تو حضرت عبداللہ ابن جبیر فرمانے لگے کہ بیت اللہ شریف کو یوں سمجھ لو جس طرح ماں کا رحم ہوتا ہے، جس میں بچہ 9 مہینے وقت گزارتا ہے، ماں کا رحم، اسے آکسیجن بھی ملتی ہے، غذا بھی ملتی ہے، اس کی حفاظت بھی ہوتی ہے، حفاظت بھی ہوتی ہے، کھانا بھی ملتا ہے، ماں کا رحم، اور آپ کو پتا ہے ماں کے رحم میں ایک بچہ ہو تو پھر بھی پرورش ہوتی ہے، 2 ہوں تو پھر بھی پرورش ہوتی ہے۔ میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ کسی شہر میں نا 10,000 لوگ اضافی جمع ہو جائے نا کسی ایک شہر میں، تو اس شہر کی دکانوں سے کھانا بھی ختم ہو جاتا ہے، فروٹ بھی ختم ہو جاتا ہے، پانی کی بوتلیں تک نہیں ملتی، پکوڑے تک نہیں ملتے، نان پکوڑے تک نہیں ملتے، 10,000 آدمی اضافی آ گیا۔ بیت اللہ شریف وہ ماں کے رحم کی طرح جگہ ہے کہ جہاں 50-50 لاکھ لوگ اضافی آ جاتے ہیں، اور حج کے موقع پر میں نے یہ دیکھا ہے کہ لوگ پیش کر رہے ہیں، یار ایک دودھ کا گلاس مجھ سے لے لو، ایک پانی کی بوتل مجھ سے وصول کر لو، یار یہ تھوڑا میری طرف سے، اور جتنا کھانا آیا ہے وہ بچ ہی گیا ہے، جو کچھ آیا ہے بچ ہی گیا ہے، پھر سمجھ آئی ہے کہ آج میزبانی کرنے والی مخلوق نہیں، آج میزبان کوئی اور ہے، آج کوئی اور ہے جو میزبان ہے، جو لٹا رہا ہے، جو عطا کر رہا ہے، جو نواز رہا ہے، جس کی رحمتیں کرم برکھا کی طرح برس رہا ہے، جو آنے والوں پہ عطائیں کر رہا ہے۔ حج اتنی ذوق والی، اتنی شوق والی، اتنی درد والی بات، آپ دیکھیے میں نے جیسے کہا کہ بیت اللہ کا طواف کرنا ہے، چکر لگانے بس حاجی لگا رہا ہے، حجر اسود کو چومنا ہے تو بہرحال اسے چوم رہا ہے، نفل پڑھنے ہیں تو بہرحال پڑھ رہا ہے، آب زمزم پی رہا ہے، صفا مروہ کے بیچ دوڑ رہا ہے۔ اب نا جب اس نے طواف زیارت کر لیا تو اگلے 2 دن پھر اس نے منا میں رہنا ہے، کوئی اضافی کام نہیں کرنا 11-12 ذی الحج کو، چاہے تو 13 کو بھی رہے اجر ملے گا۔ اب اس نے اگلے 2 دن 2 راتیں پھر قیام کرنا ہے منا میں، کرنا کیا ہے، کوئی بہت بڑی اضافی عبادت ہے کچھ بھی نہیں کرنا، بس ساتھ ساتھ کنکر لینے اور جمرے پہ جانا ہے، جمرات پہ شیطانوں کو ساتھ ساتھ کنکر مارنے، اس کام کے لیے 2 دن وہاں رکا ہوا ہے، اس کام کے لیے۔ لیکن اس کے حاشیہ خیال سے اعتراض نہیں اٹھتا کہ اتنا سا کام تھا تو ایک دن میں ہو جاتا، یہ سمجھ رہا ہے کہ اس خیمے میں میں خود نہیں بیٹھا، کسی کا بٹھایا ہوا بیٹھا ہوں، میں خود نہیں بیٹھا، میں کسی کا، یہاں مجھے کسی نے بٹھایا ہے، 2 راتیں رہا ہے خیمے میں قیام کیا، صرف اس کو کنکر مارنے، صرف اس نے اظہار کرنا ہے کہ میں تجھے ناپسند کرتا ہوں، اس نے کنکر مارنے، کسی کا بٹھایا ہوا بیٹھا ہے۔ اور میرے نبی کریم علیہ السلام سے صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ یہ کنکر مارنے کا بھی اجر، فرمایا یہ تو تمہیں قیامت میں پتہ چلے گا جب میزان عمل پہ تولا جائے گا، تو تمہیں وہاں پتہ چلے گا، وہاں کنکر مارنے ہیں، 2 دن قیام کرنا ہے، پھر اس کو واپس لوٹنا ہے، طواف وداع کرنا ہے۔ اس کو ہر ہر عبادت میں یہ کوئی فلسفہ نہیں پوچھتا، کوئی حکمت نہیں پوچھتا، کوئی دلیل نہیں پوچھتا، بس اسے حکم ہے کہ تو آ جا تو یہ پہنچ جاتا ہے۔ حضرت علی بن موفق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے کئی حج کیے، اللہ نے مجھے موقع دیے، ایک ایسا وقت بھی آیا کہ میں نے حج کے موقع پر اتنے لوگ دیکھے کہ میں نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھے تھے۔ ہمارے یہاں ایک لفظ بولا جاتا ہے انسانوں کا، ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر،
سیاسی لوگ بھی اور بعض اللہ ماشاءاللہ مذہبی لوگ بھی یہ بیان کرتے ہیں کہ یہ ٹھاٹھے مارتا سمندر، سنا نا جملہ، حالانکہ وہ کئی دفعہ پوری نہر بھی نہیں ہوتی جسے ٹھاٹھے مارتا سمندر بول دیا جاتا ہے، نہر بھی نہیں ہوتی، جھیل بھی نہیں ہوتی. اگر کسی کو انسانوں کا سمندر دیکھنا ہو تو وہ اسے بیت اللہ شریف میں نظر آئے گا. جس آزان جب ہوتی ہے تو گلیوں سے لوگ یوں ہی نکلتے ہیں اور انسان ورتا حیرت میں گم ہو جاتا ہے کہ اتنے لوگ سمائے کہاں تھے، یہ کہاں رکے ہوئے تھے، یہ کہاں سو رہے تھے، ان کے بستر کا انتظام کہاں تھا. اب یہ ساری مخلوق خدا ہے، یہ وہاں رکی ہوئی ہے، کھا رہی ہے، پی رہی ہے. حضرت علی بن موفق کہتے ہیں میں نے بھی، اور جس نے بڑی بڑی دنیا دیکھی ہو وہ بھی حج کے موقع پر حیران رہ جاتا ہے کہ اس طرح بھی ہوتا ہے. حضرت علی بن موفق کہتے ہیں میں نے ہزاروں کا مجمع دیکھا، سمجھ لے میں نے لاکھوں لوگ دیکھے اس سال. تو میں نے بیت اللہ شریف کے، میں حج کی سعادت سے فارغ ہو چکا تھا، میں نے نا بیت اللہ شریف کا غلاف تھام لیا اور میرے دل میں خیال آیا کہ اللہ اتنے بلائے ہیں، قبول کس کس کا ہوا ہے؟ قبول بھی ہوا کہ نہیں؟ اتنے بلا لیے. فلسفہ حج میں اس بات کو بھی ذہن میں رکھے، قبولیت کی ڈگری ہمارے پاس نہیں ہے، قبول کرنے والا مالک ہے. ہاں، نہ کسی کے حال پہ طنز کر، نہ کسی کے غم کا مذاق اڑا، وہ جسے چاہے جیسا نواز دے. یہ مزاج لطف رسول ہے، اور کوئی آیا لے کے چلا گیا، کوئی عمر بھر بھی نہ پا سکا، میرے مولا تجھ سے گلا نہیں، یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے، صلی اللہ تعالی علیہ. تو میں اور آپ شکوہ نہیں کریں، میں اور آپ اعتراض نہیں کریں، میں اور آپ کبھی بھی اس چکر میں نہ پڑیں کہ یہ کیسے ہوا تو وہ کیسے. حضرت علی بن موفق کہتے ہیں میرے دل میں خیال آیا کہ یا اللہ اتنے بلائے ہیں تو قبول کس کس کا ہوا ہے؟ تو فرماتے ہیں ہاتف غیب سے ندا آئی کہ علی تو اس بحث میں نہ الجھ، میں نے یہاں بلایا ہی اس کو تھا جس کا میں نے قبول کرنا تھا، میں نے بلایا ہی اس کو تھا جس کا میں نے. یہاں لوگ اعتراض کر رہے ہیں، فلاں آدمی چوتھی دفعہ جا رہا ہے، فلاں پانچویں دفعہ جا رہا ہے، فلاں چھٹی دفعہ جا رہا ہے، عمرے پہ عمرے کیے جا رہے ہیں. بھئی یہ عبادت ہے، اللہ جس کو توفیق دے. بلکہ ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے، اللہ کریم کے پیارے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب بیت اللہ شریف کی تعمیر فرمائی تو خیال دل میں پیدا ہوا کہ اللہ کون آئے گا. تو آپ کو پتہ ہے نا کہ حکم ملا تھا کہ آپ کعبے کی چھت پہ کھڑے ہو کے آواز دیں. تو بزرگوں نے لکھا ہے کہ حضرت ابراہیم نے آواز دی، لوگوں بیت اللہ کا حج کرو، آؤ زیارت کے لیے. تو فرمایا رب کریم نے ان کی آواز کو روحوں تک پہنچا دیا، جو باپ کی پشتوں میں تھے، ماں کی رحموں میں تھے، جن کو ابھی دنیا میں آنا تھا، کہ روحوں تک آواز گئی. تو بعض مشائق فرماتے جس نے جتنی بار لبیک کہا ہے اتنی بار وہاں حاضری دے گا. جتنی بار لبئی کہا ہے نا، کون فیکون تے کل دی گل ہے، کہا جس نے جتنی دفعہ لبئی کہا ہے اتنی دفعہ وہاں حاضری. یہ تو نصیب کی بات ہے، یہ تو کرم کی بات ہے، یہ تو عطا کی بات ہے کہ کون کتنی دفعہ جاتا ہے، کون کتنی دفعہ وہاں جا کر کے حاضری دیتا ہے، کس کو کتنی دفعہ وہاں جانے کا موقع ملتا ہے. تو حج بیت اللہ پہ اس فلسفے کو ضرور ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ خالصتاً محبت الہی کا موقع ہے، یہ خالصتاً اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا ہے، یہ خالصتاً اس کا کرم ہے. میرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حج فرض ہونے کے بعد ایک ہی حج فرمایا ہے، حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خود اعلان فرمایا، محبوب فرمانے لگے میں حج کا ارادہ رکھتا ہوں، جس کو جانا ہے آ جائے. لوگ دنیا جمع ہو گئی، 144,000 کا مجمع تھا جب حضور بیت اللہ شریف کا حج کر دے گئے. کس ذوق سے حضور نے حج فرمایا، کس پیار سے نبی کریم نے حج فرمایا. اور آپ فلسفہ سمجھتے جائیے، حضور نے کعبہ بیت اس کو حجر اسود کو چوما، پھر چھڑی لگا کے بھی چوما. ہمارے لیے اشارے تک کو محبوب کریم نے سند بنا دیا، حالانکہ حضور اگر چاہتے تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے صحابہ تو رستے چھوڑتے، لیکن چھڑی کو لگا کے چوما. کیوں؟ اس لیے کہ امت کے لیے رہنمائی ہو جائے کہ جب بہت رش ہو تمہیں موقع نہ بھی ملے تو اپنے آپ کو محروم نہ سمجھ لینا، تم آ گئے ہو تو تمہارا بوسہ بھی ہو ہی گیا ہے. میں یہ گزارش کر رہا تھا کہ وہاں ہر چیز کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے غلاموں کے لیے کھول کر بیان فرما دیا، کھول کر بیان کر دیا. فرمایا
کہ تم نے استلام بھی کر لیا دور سے اشارہ کر کے تو حجر اسود تمہیں بھولے گا نہیں، وہ یاد رکھے گا، صبح قیامت تمہاری گواہی دے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں تمہاری گواہی دے گا۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ ہر روز اپنے حرمت والے گھر کا حج کرنے والوں پر 120 رحمت نازل فرماتا ہے، جے ایک قطرہ بخشے میں نے 120 رحمتیں۔ اللہ روز اپنے حرمت والے گھر کا حج کرنے والوں پر نازل فرماتا ہے، 60 رحمتیں طواف کرنے والوں پر، اور 40 وہاں نماز پڑھنے والوں پر، اور فرمایا 20 رحمتیں انہیں ملتی ہیں جو خالی بیت اللہ شریف کو دیکھتے ہی رہتے ہیں، خالی زیارت ہی کرتے رہتے ہیں، 20 رحمتیں اللہ انہیں بھی عطا فرماتا ہے۔ اب حج بیت اللہ سے نبی کریم علیہ السلام واپس تشریف لائے، کیا کیا موتی تھے، کیا کیا پھول تھے، اور میرے رسول کریم علیہ السلام نے حج بیت اللہ کا یہ بھی فلسفہ بیان کیا کہ ساری دنیا کے لیے حضور نے حقوق کا چارٹر بیان فرما دیا، اپنی امت کو دستور حیات جو دیا وہ بھی خطبہ حجت الوداع میں دیا، حج کے موقع پر امت کو یہ درس دیا کہ پوری دنیا سے وہاں لوگ آئیں گے، اور وہاں تمہیں ایک عہد بھی باندھنا ہے، وہاں کے خطبے میں تمہیں ایک عہد باندھنا ہے، تم نے آگے کے لیے منصوبہ بندی کرنی ہے، دین کو کیسے پھیلانا ہے، ہمارے گناہ معاف کر دیے گئے، اب تم نے کس تازگی کے ساتھ آگے بڑھنا ہے۔ اور جب میرے کریم رسول علیہ السلام واپس تشریف لائے نا، جب حضور واپس آئے اس وقت منظر یہ تھا کہ صحابہ کرام فرماتے ہیں حضور نے ایک اونٹ ذبح کر کے صحابہ کی دعوت بھی پکائی، حضور نے کھانا بھی کھلایا صحابہ کرام کو، یہ مقام شکر بھی ہے کہ آپ ایک ایسی جگہ سے ہو آئے جہاں کسی کو موقع نصیب آتا ہے، پلٹ کر دیکھیے تو صحیح کتنے لوگ ہیں جن کو یہ موقع مل ہی نہیں سکا، جو جا ہی نہیں سکے۔ تو حج بیت اللہ پوری دنیا کے مسلمانوں کا ایک عالمی اجتماع، جس اجتماع کے اندر مسلمانوں کو ایک دستور دیا نبی کریم علیہ السلام، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ اونٹنی پر بیٹھ کر محبوب کریم نے فرمایا صحابہ سے کہ میرے غلاموں، میں نے تم تک اللہ کا دین پہنچا دیا ہے، یاد رکھنا بلغ عنی ولو آیا، اب میری ایک ایک آیت لے کے میدان میں نکل جانا اور دنیا تک پیغام حق پہنچانا۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، کسی عربی کو اجمی پر، اجمی کو عربی پر، گورے کو کالے پر، کالے کو گورے پر کوئی فضیلت نہیں، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کی نظر میں اس کی زیادہ قدر ہے جو زیادہ پرہیزگار ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دستور دیا کہ وہاں جو پرہیزگار ہوں گے، یہ بھی حج کا فلسفہ ہے، اس کو سمجھ لیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی بارگاہ میں جو پرہیزگار ہوں گے وہ قابل قدر ہوں گے، وہ انعام یافتہ ہوں گے، وہ رب کریم کے فضل اور اس کے کرم والے ہوں گے، تمہیں انعام یافتہ بننا ہے، تمہیں اپنے آپ کو برادریوں اور قبیلوں میں قید نہیں کرنا، تمہیں دولت کے ترازوؤں میں تلنا نہیں، تم حج بیت اللہ کی سعادت کرنے والوں انعام یافتہ بننے کی کوشش کرنا، سعادت مند اور سعید بننے کی کوشش کرنا، نیک اور پرہیزگار بننے کی کوشش کرنا۔ بابا بلے شاہ صاحب نے ایک شکوہ کیا ہے پنجابی زبان میں، انہوں نے کہا تھا کہ حج بھی کیتی جاندے ہو تے لو بھی پیتی جاندے ہو، کھو کے مال یتیماں دا پیج مسیتی جاندے ہو، پھٹ دلان دے سیندے نہیں تے ٹوپیاں سیتی جاندے ہو، نفس تے چھری پھیر دے نہیں تے دمبے کیتی جاندے ہو، فرض پلائی بیٹھے ہو، نفلاں نیتی جاندے ہو، او دسو تے سہی بلے شاہ نوں اے کی کیتی جاندے ہو۔ میرے عزیزو یاد رکھو، حج کا فلسفہ تقوی اختیار کرنا۔ قرآن مجید نے کہا کہ جب حج پہ جاؤ تو زاد راہ لے کے جاؤ، اور پھر خود ہی کہا کہ بہترین زاد راہ تقوی ہے، بہترین زاد راہ پرہیزگاری ہے، آنکھوں کو سنبھال کے رکھنا، اپنی حفاظت رکھنا، اپنے دلوں کو وسوسوں سے پاک رکھنا۔ گویا تم آج لوٹ رہے ہو تو تمہارے ذمے کوئی گناہ نہیں، اے عرش و فرش کے مالک ہمیں یہ سعادت بھی عطا فرما اور اس کی روح بھی نصیب فرما، اور لوٹ کے آئیں تو بدل جانے، سمر جانے اور دین کی طرف لوٹ جانے کی توفیق بھی عطا فرما۔ آخر دعوا یعنی الحمدللہ رب العالمین۔ مہینہ دل حج کا مہینہ بڑی